السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، گوادر کے شکر کر رکش سنگت براتاں عزیزاں عواماں، انشاءاللہ پوشی اتوار بے گئے پنچ بجہ بعد نماز عصر جاوید کمپلیکس اویر تھا کہ ملا فاضل چوک انشاءاللہ یک انشاءاللہ یک احتجاجی ریلی ہوتی بنیادی مسائل آنی وسط اور ایک احتجاجی ریلی بھی اور اوشا پہ گنڈوانی بھائی خاندان اعزاز ایک جتی واسطہ بھائی تو کا مت وت بھی ماں ان شاء اللہ شامل ماں وت میں گونا و تو شامل ان شاء اللہ مات کرا وہ سجنا گزارش عوامہ ماہگیرہ نوجوانہ وہ سج سیاسی کارکنان کیا ضرور اتوار بے گیا پنچ بجہ جاوید کمپلیکس اچھی ملا فاضل چوک احتجاجی ریلی بھی سجے غیور عوام اور نوجوان اس تو کا شرکت بھی کریں۔